अस्सलाम वालेकुम, आदाब अर्ज़ जी डियर लिसनर्स, कहिए क्या हाल अहवाल हैं, कैसे हैं आप सब। दुआ है, उम्मीद है सब खैरियत से होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। और जनाब नावल की नेक्स्ट एपिसोड के साथ हाजिर हूँ। नावल की फरमाइश हमसे की है सहर इकराम ने। नावल का नाम है पत्थरों की पलकों पर। मुसन्निफ़ा है नाज़िया कमल नाज़ी, किस्त नंबर 22। अनुषा। घर वापसी के बाद वो अपने कमरे की तरफ बढ़ रही थी जब नुसरत बेगम की पुकार ने उसके कदम जकड़ लिए। चांद को गोद से उतारने के बाद वो उनकी तरफ पलटी थी। जी। कहाँ थी सुबह से? बहुत चौंका देने वाला सवाल और लहजा था उनका। वो जी भर के आजरदा हुई। मुलाजमत की तलाश में गई थी। क्यों, ऐसी क्या मुश्किल आन पड़ी तुम पर जो चंद हजार की नौकरी के लिए सड़कों पर धक्के खाती फिर रही हो? आपको नहीं पता क्या मुश्किल पड़ी है मुझ पर। उसकी आंखों के कटोरे पल में आंसुओं से लबरेज हुए तो नुसरत बेगम ने रुख फेर लिया। ऐसी कोई अनहोनी नहीं हुई तुम्हारे साथ कि जिंदगी का सोग ही कम ना हो। बहरहाल मैंने तुम्हारी बात तय कर दी है। इसी जुमा को निकाह और रुखसती है तुम्हारी। जो थोड़ी बहुत तैयारी करनी है कर लो। जिस तरह मौत की सज़ा सुनाते हुए किसी जज के लहजे में बेरहमी दर आती है, बिल्कुल वैसा ही लहजा नुसरत बेगम का भी था। अनुषा फटी फटी आंखों में बेयकीनी के साथ उन्हें देखती रह गई थी। क्या उससे बढ़कर भी जिंदगी की कोई अनहोनी होनी थी? ये कैसा दाग लगा था जिंदगी के दामन पर जिसका रंग फीका ही नहीं पड़ रहा था। उसकी आंखों से आंसू का एक कतरा टूटकर जमीन पर गिरा था। मैं ये शादी नहीं करूँगी। बस बहुत मैं कर ली तुमने और बहुत बर्दाश्त से काम लिया हमने, अब और नहीं। जब मेरी उम्र में आओगे तो पता चलेगा तुम्हें कि ये अज़ियत क्या होती है। जवान बेटी की नाकाम अज़दवाजी ज़िंदगी का दुख रात की पुरसुकून नींद हराम कर देता है माँ बाप पर। तुम्हें 10-20 साल की ज़िंदगी का एतबार होगा अनुषा, मुझे एक पल की ज़िंदगी का भरोसा नहीं है। तुम्हारे बाबा की सेहत भी गिरती जा रही है। मैं मरने के बाद सदफ की रूह से शर्मिंदा नहीं होना चाहती। तूने जहाँ इतनी कुर्बानियाँ दी हैं वहाँ एक कुर्बानी और सही। क्या नहीं था नुसरत बेगम के लहजे में? बेरहमी, उकताहट, हक, हमदर्दी, तफक्कुरात, आजिज़ी। अनुषा को लगा उसकी सांस जैसे सीने में फंस कर रह गई हो। जाने जिंदगी को अभी उससे और कितने इम्तिहान मतलूब थे। उस रात का एक एक पल आंखों में बसर किया था उसने। शदीद ठंड के बावजूद सारी रात कमरे की खिड़की खुली रही थी। चांद नुसरत बेगम के पास था, लिहाजा रात भर बिना कंबल का सहारा लिए वो कमरे में सोफे से टेक लगाए कालीन पर बैठी रही थी। उसकी दानिश्त में वो सरमद खान से मंसूब की जा रही थी, मगर फिर भी एक अजीब सी बेचैनी थी कि किसी दौर कम होने का नाम नहीं ले रही थी। नुसरत बेगम और जमाल साहब उसके निकाह के फौरी बाद इंग्लैंड वापस जाने का प्रोग्राम तय किए बैठे थे, ताकि वहाँ जवार के ऑफिस और घर की खुद बेहतर देखभाल कर सकें। और ये अनुषा के लिए कतरे इत्मीनान की बात थी, क्योंकि सरमद से निकाह के बाद उसका अपना फैसला भी हमेशा के लिए वो मुल्क छोड़ देने का था, जिसकी फ़िज़ाओं में उसके लिए सिवाय दर्द की आमेज़िश के और कुछ भी नहीं था। अलिफ लाम मीम, अहले रोम मगलूब होंगे नज़दीक के मुल्क में, और वो मगलूब होने के बाद गालिब हो जाएंगे चंद ही साल में। पहले भी और पीछे भी खुदा ही का हुक्म है, और उस रोज़ मोमिन खुश हो जाएंगे। और वो जिसे चाहता है मदद देता है, और वो गालिब व मेहरबान है। ये खुदा का वादा है और खुदा अपने वादे के खिलाफ नहीं करता। लेकिन अक्सर लोग नहीं जानते, ये तो दुनिया की ज़ाहिरी ज़िंदगी ही को जानते हैं और आखिरत की तरफ से गाफिल हैं। तो क्या इन्होंने अपने दिल में गौर नहीं किया कि खुदा ने आसमानों और ज़मीन को और जो कुछ इन दोनों के दरमियान है, उनको अपनी हिकमत से एक वक्त मुकर्ररा तक के लिए पैदा किया है। और बहुत से लोग अपने परवरदिगार से मिलने के कायल नहीं। तो क्या उन लोगों ने मुल्क में सैर नहीं की? सैर करते तो देख लेते कि जो लोग उनसे पहले थे उनका अंजाम कैसा हुआ। वो उनसे ज़ोर और कुव्वत में कहीं ज़्यादा थे, और उन्होंने ज़मीन को जोता और इनसे ज़्यादा आबाद किया था। जो इन्होंने किया, और इनके पास उनके पैगंबर निशानियाँ लेकर आते रहे, तो खुदा ऐसा ना था जो उन पर जुल्म करता, बल्कि वही अपने आप पर जुल्म करते थे। फिर जिन लोगों ने बुराई की, उनका अंजाम भी बुरा हुआ कि ये खुदा की आयतों को झुटलाते और इनकी हंसी उड़ाते थे। पारा नंबर 21 की सूरह रूम का तर्जुमा पढ़ते हुए उसका दिल जैसे कट रहा था। कैसी कैसी कौमों के अरूज और ज़वाल की दास्तान और हालात नहीं थे उस मुकद्दस किताब में। खुदाए बुजुर्गों बर्तन ने कैसे खोल खोल कर साफ साफ अपने बंदों को गलत और सही से बाखबर नहीं किया था। कैसी कैसी खूबसूरत मिसालें पेश नहीं की थी उन्हें समझाने के लिए। फिर भी जहालत का अंधेरा था कि छटने का नाम ही नहीं ले रहा था। गफलत और गुमराही का पर्दा था कि चाक होने में ही नहीं आ रहा था। क्यों? अगर खुदा चाहता तो अपना जिक्र ना करके सोने वाले मिट्टी के पुतलों की आंखों से शब की पुरसकून नींद छीन लेता। फिर चाहे कोई गोलियां भागता या रात भर करवटें बदलता, तो मीठी नींद की नेमत अता ना करता। कोई था जो इस पाक उस बेनियाज ज़ात को उसकी इस इरादे से बाज रख सकता? नहीं। फिर भी उसने ऐसा नहीं किया था। क्यों? क्योंकि रहम और करम उसकी सिफात हैं। कायनात में कोई उससे बढ़कर माफ़ करने वाला, दरगुजर करने वाला नहीं।
اپنے بندوں کی خطائیں دیکھ کر بھی وہ اپنی عطائیں کم نہیں کرتا۔ ایسے پیارے مہربان رب کی نافرمانی، اس کے احکام کی خلاف ورزی خود انسان کے اپنے ہی حق میں خسارہ ہے، اور یہی بات وہ اس سورت میں اپنے بندوں کو سمجھا رہا تھا۔ کیا تھے یہ سرکش غفلت میں پڑے ہوئے لوگ؟ خاک کے ذرے کے برابر بھی تو نہیں۔ اپنی حیثیت، اپنی دولت، اپنے منصب پر گھمنڈ کر کے اکڑ کر چلنے والے ان لوگوں سے کہیں افضل طاقتور مٹی ہو گئے تھے، تو پھر یہ لوگ کس دھوکے میں جی رہے تھے؟ شاہد حسین، جس نے کبھی اسے کوئی خوشی نہیں دی، ہمیشہ حقیر اور پاؤں کی جوتی ہی سمجھا، مگر خود اس کا اپنا انجام کیا ہوا؟ حقیقی مالک کے احکام و فرمان سے غفلت برت کر بدبودار مٹی سے بنے اپنے باس کی فرما برداری میں جان قربان کرتے ہوئے اسے توبہ کرنے کا موقع بھی نہیں ملا۔ ملتا بھی کیوں؟ وہ محض نافرمان ہی نہیں، مشرک بھی تھا۔ اس نے بدبودار مٹی سے بنے انسان کی تابع داری میں اپنی آخرت داؤ پر لگا دی تھی۔ کتنے مواقع دیے اس کے حقیقی مالک نے اسے توبہ کے، مگر وہ ظلم اور سرکشی میں مست اپنی طاقت پر مغرور کبھی سنبھلا ہی نہیں، آگے ہی آگے بڑھتا چلا گیا، یوں کہ بہرا اندھا گونگا ہو گیا۔ جان کنی کے عالم میں عینی شاہدین کے مطابق اس نے بار بار کلمہ پڑھنے کی کوشش کی تھی، مگر وقت آخر میں اس کی زبان سے ادا ہی نہیں ہو پایا۔ عشق مجازی ہو یا حقیقی، اس میں شرک کی کوئی معافی نہیں۔ محبت کا پہلا اصول ہی وحدانیت ہے، مگر یہ کوڈ بہت کم لوگ سمجھ پاتے ہیں۔ شاہد حسین بھی سمجھ نہیں پایا تھا، اسی لیے تو دونوں جہاں کی سرخ روئی سے ہاتھ دھو بیٹھا۔ آج کتنے دنوں کے بعد اسے شاہد حسین یاد آیا تھا، اور شاہد حسین کے ساتھ کتنی اور بہت سی یادیں جڑی تھیں۔ گاؤں شاہ والا کی ہر گلی، ہر کوچے، ہر گھر کی یاد۔ کتنے دنوں سے شہروز نے اس کی شکل نہیں دیکھی تھی۔ جب بھی وہ گھر آتا وہ سو رہی ہوتی یا تلاوت قرآن پاک میں مشغول ہوتی۔ جواباً وہ اسے ڈسٹرب کیے بغیر ملازمہ سے ہی اس کا حال احوال دریافت کر کے کمرے سے باہر چلا جاتا۔ گوری کی خواہش و فرمائش پر اس نے اس کے لیے ایک ایسی اکیڈمی کا انتظام کر دیا تھا جہاں وہ مسلمان بچوں کو قرآن پاک کی تفسیر کا علم دے سکتی، وہ دولت بانٹ سکتی کہ جس کا نعم البدل کوئی نہیں تھا۔ اور آج اسی اکیڈمی میں اس کا پہلا دن تھا اور وہ خوشی سے بے حال تھی۔ فی الحال وہاں چند بچے ہی آ سکے تھے، وہ بھی شہروز کی وساطت سے کہ موجودہ وقت کی اپر کلاس سوچ کی حامل ماؤں اور گھرانوں کے لیے قرآن پاک کی تفسیر سے کہیں زیادہ انگلش لٹریچر اور انگلش سیکھنے سکھانے والی اکیڈمیوں میں زیادہ دلچسپی تھی۔ انہیں اس بات کی پرواہ نہیں تھی کہ ان کی اولاد اعلیٰ ڈگریاں حاصل کرنے کے بعد ان کی میت پر دعائے جنازہ پڑھ سکے گی کہ نہیں، ان کے مرنے کے بعد ان کی روح کے ایصال ثواب کے لیے کوئی پارہ، کوئی تسبیح پڑھ کر بخشے گی کہ نہیں۔ شاید انہیں اس میٹھے پل کی ضرورت تھی بھی نہیں، ضرورت تھی تو فنا ہو جانے والی دنیا میں جھوٹی واہ واہ اور عزت و توقیر کی۔ تبھی خونے جگر سے سینچ کر پروان چڑھنے والی اولاد کو کڑوے پھل کے درخت بنا رہی تھی۔ جیسی آمدنی تھی ویسا ہی خون زندگی بن کر ان کے بچوں کی رگوں میں دوڑ رہا تھا۔ اپنے اصل سے قطعی بے نیاز مال کے حقیقی کے ہر فرمان کو نظر انداز کیے اپنے طور سے انہوں نے خود کو جہنم میں اوندھا لیٹنے کے لیے تیار کر لیا تھا۔ گوری اب بچوں سے ان کا تعارف حاصل کر رہی تھی۔ کومل پھولوں جیسے وہ ننھے فرشتے اعلیٰ گھرانوں کے چشم و چراغ ہی تھے۔ ان میں سے ایک کا نام معاذ تھا، ایک صالح تھا، ایک کا نام جواد تھا، ایک ریان اور ایک فہد۔ سب کے مزاج اور اطوار مختلف تھے۔ معاذ کم کو شرمیلا بچہ تھا تو صالح ڈرا سہما۔ جواد ایک نمبر کا ہوشیار اور شرارتی تھا، جبکہ ریان بے حد فرما بردار محبت کرنے والا بچہ تھا۔ فہد کو البتہ وہ سمجھ نہیں پائی تھی، وہ بروکن فیملی سے تھا اور بہت کم جواب دے رہا تھا۔ اس کی کسی بات کا گوری اسے نظر انداز نہیں کر پائی تھی۔ معصوم ذہنوں کو حقیقی آگاہی دینے کے لیے اس نے سب سے پہلے ایک چھوٹے سے واقعے کا سہارا لیا تھا۔ وہ جانتی تھی کہ انسانی ذہن بھی کسی کاشت ہونے والی زمین کی طرح ہوتا ہے۔ اگر ہم کسی زمین کو ہموار اور گداز کیے بغیر اس میں اعلیٰ سے اعلیٰ بیج بھی بو دیں تو بہترین فصل تیار نہیں ہو سکتی۔ اسی طرح اللہ رب العزت کی حقیقی محبت سے دور اس کے گمراہ بندوں کو بھی ایک دم کسی کوشش کے تحت راہ راست پر نہیں لایا جا سکتا۔ بہترین نتائج حاصل کرنے کے لیے اللہ رب العزت کے کرم خاص کے ساتھ ساتھ انسانی ذہن کی زمین کی ہمواریت بھی ضروری ہے۔ صاف ستھرے کشادہ کمرے میں قالین پر بچوں کے ساتھ بیٹھی وہ اب ان سے پوچھ رہی تھی، معاذ کیا آپ نے قرآن پاک پڑھا ہے؟ جی ٹیچر۔ اور باقی لوگوں نے؟ اب اس نے سب کی طرف دیکھا تھا۔ سب نے ایک ساتھ کورس میں جواب دیا تھا، ہم نے بھی پڑھا ہے ٹیچر، لیکن میں نے ابھی پورا نہیں پڑھا۔ ریان نے فوراً منہ بسورا تو وہ مسکرا دی۔ کیوں، آپ نے پورا کیوں نہیں پڑھا ابھی تک؟ وہ حافظ صاحب نے مجھے تھپڑ مارا تھا تو مما نے ان کی بے عزتی کر کے انہیں نکال دیا، پیسے بھی نہیں دیے ان کو، صرف ایک تھپڑ کی وجہ سے؟ جی ٹیچر۔ بچہ نادم تھا، گوری کا دل دکھ سے بھر گیا۔ ٹیچر میری مس نے بھی کلاس میں میری انسلٹ کی تھی، میرے پاپا نے ان پر کیس بنوا دیا، مس دوبارہ اسکول نہیں آئیں۔ ریان کی بات پر معاذ کو بھی اپنا قصہ یاد آ گیا تھا، وہ دکھ سے اسے دیکھتی رہ گئی۔
بے ساختہ اس لمحے اسے استاد کی عزت و حرمت پر حضرت علی رضی اللہ عنہ کے قول یاد آ گئے، مگر وہ اپنے درس کے پہلے ہی دن بچوں کو ان کے گمراہ والدین سے متنفر کرنا نہیں چاہتی تھی، تبھی نظر انداز کر گئی۔ ایک کہانی سنو گے بچوں؟ جی ٹیچر۔ ایک بزرگ تھے، بہت نیک، بہت اللہ والے۔ اپنی جوانی میں ہی انہوں نے دنیا ترک کر کے ایک اونچے پہاڑ پر بسیرا کر لیا۔ وہاں وہ سارا دن اللہ کی عبادت کرتے۔ جوانی سے بڑھاپا آ گیا مگر ان کا معمول نہیں بدلا۔ ایک دن شیطان نے ان کے دل میں یہ خیال ڈالا کہ انہوں نے ساری زندگی اللہ کی عبادت کی ہے، لہٰذا وہ ضرور جنت میں جائیں گے۔ جب ان کے دل میں یہ خیال آیا تو اللہ نے اپنے اس نیک بندے سے پوچھا، اے میرے بندے، تو نے ساری زندگی میری عبادت کی، مجھے یاد کیا تاکہ تو آخرت میں جنت کو پا سکے، میں تجھے اپنے عذابوں سے محفوظ رکھوں۔ یہ سب تو نے اپنے لیے کیا، میرے لیے کیا کیا؟ بزرگ اللہ رب العزت کی طرف سے اس سوال پر لاجواب ہو گئے۔ واقعی جو عبادت انہوں نے کی تھی وہ تو صرف اپنے لیے کی تھی تاکہ انہیں اللہ رب العزت کی محبت حاصل ہو جائے اور وہ بخشے جائے، اس میں اللہ کے لیے تو کچھ بھی نہیں تھا۔ بچے انہماک سے اس کی بات سن رہے تھے جب وہ سانس لینے کو رکی اور پھر بولی۔ جب اللہ نے بزرگ سے پوچھا کہ تو نے میرے لیے کیا کیا تو وہ سوچ میں پڑ گئے اور سوچ سوچ کر خوب نادم ہوئے کہ انہوں نے ساری زندگی اللہ کے لیے تو کچھ بھی نہیں کیا تھا۔ تب انہوں نے اللہ سے پوچھا، اے میرے پاک پروردگار، میں نے جو کیا تجھے پانے کے لیے، تیری رضا اور خوشنودی کے لیے کیا، مجھے بتا میں اور کیا کروں کہ تو مجھ سے راضی ہو جائے۔ تب اللہ رب العزت نے فرمایا، میری رضا کے لیے میرے بندوں کے پاس جاؤ اور ان کے کام سنوار، انہیں راضی کر، جنت میں تو میں تجھے اپنے رحم و کرم سے بھی عطا کر دوں گا۔ یہ محبت کا حقیقی رنگ ہے۔ اس کائنات میں اللہ رب العزت کی اپنے بندوں سے محبت کے سوا اور کوئی چیز خالص نہیں۔ ٹیچر، میں اللہ سے محبت کروں گا اور اس کی رضا کے لیے حافظ صاحب سے بھی معافی مانگ لوں گا۔ ریان پر اس کے لیکچر کا اثر ہوا تھا، وہ اطمینان سے مسکرا دی۔ شاباش، خوب جان لو ریان، ہر وہ کام جو ہمارے لیے خواہ کتنا ہی ناپسندیدہ یا مشکل ہو، اگر ہم اللہ کی رضا کے لیے کرتے ہیں تو وہ پاک و بے نیاز اسی کام میں ہماری بہتری اور بھلائی رکھ کر اسے ہمارے لیے مبارک کر دیتا ہے۔ ٹیچر، پھر ہم نماز نہ پڑھیں؟ اب کے جواد نے سوال اٹھایا۔ کیوں؟ وہ قدرے حیران ہوئی تو وہ بولا، آپ نے خود ہی تو بتایا ہے، اللہ اگر چاہے تو اپنے بندے کو اپنی رحمت سے جنت عطا کر سکتا ہے۔ بے شک، مگر اس کی رحمت کا حقدار ہونے کے لیے اس کا فرما بردار بندہ ہونا بھی تو ضروری ہے۔ بھلا جس سے محبت کی جاتی ہے کیا اس سے قریب ہونے کو دل نہیں چاہتا، اس کی ہر بات ماننے کو دل نہیں چاہتا؟ چاہتا ہے ٹیچر، میں اپنے بابا سے بہت پیار کرتا ہوں، اس لیے ان کی ہر بات مانتا ہوں، اور میں اپنے چاچو سے، وہ مجھ سے بہت پیار کرتے ہیں۔ ٹیچر، کیا آپ میرے چاچو کو بھی ایسی پیاری پیاری کہانیاں سنا سکتی ہیں؟ وہ نماز نہیں پڑھتے۔ ریان کی زبان میں پھر کھجلی ہوئی تھی، گوری اس کی معصومیت پر مسکرا دی۔ نہیں، مگر جو بات آپ یہاں سے سیکھیں وہ خود اپنے چاچو کو بھی بتا دیا کریں، ٹھیک ہے؟ جی ٹیچر۔ ریان نے فرما برداری دکھائی تھی، اس نے اس کے گال کا بوسہ لیا۔ اکیڈمی سے گھر آئی تو شہروز اس کی راہ دیکھ رہا تھا۔ وہ اسکارف مزید ٹھیک کرتی اس کی جانب بڑھ گئی۔ السلام علیکم شاہ بھائی، کیسے ہیں آپ؟ وعلیکم السلام، میں تو ٹھیک ہوں، تم سناؤ کہاں رہتی ہو آج کل؟ حال چال پوچھنے سے بھی گئی؟ بس اپنے رب کو راضی کرنے میں لگی ہوئی ہوں بھائی، آپ سنائیں کچھ بات بنی؟ ہاں، آج آفس میں جمال انکل کا فون آیا تھا، اسی جمعہ کو نکاح کا پروگرام فائنل ہے۔ کیا انوشا مان گئی؟ پتہ نہیں، بہرحال میری بہن ہونے کے ناطے اب جو کرنا ہے تم ہی نے کرنا ہے۔ آپ فکر ہی نہ کریں بھائی، اللہ رب العزت نے چاہا تو سب بہتر ہوگا۔ اللہ تمہاری زبان اور قدم مبارک کرے۔ اب آرام کروں گا، بہت تھکن ہو رہی ہے۔ جی بہتر۔ شہروز کے اٹھنے پر وہ بھی مؤدب سی فوراً اٹھ کھڑی ہوئی تھی۔ جمعہ کب آ گیا پتہ ہی نہیں چلا۔ پھر شہروز کے ساتھ اس نے انوشا کے لیے بہت سی قیمتی چیزیں خریدی تھیں۔ انوشا کو گمان بھی نہیں تھا کہ وہ کس کی زندگی کا حصہ بننے جا رہی ہے، نہ اس نے نصرت بیگم سے پوچھنے کی ضرورت محسوس کی تھی۔ مسلسل کمرہ نشینی نے اسے اس سوچ و خیال کی طرف آنے ہی نہیں دیا تھا۔ یہ پہاڑ تو عین نکاح کے وقت گرا تھا جب وہ مہمانوں کے بیچ گھر کر بیٹھی تھی اور مولوی صاحب اس سے سائن لے رہے تھے تو انہوں نے پوچھا، شہروز ولد آذر افندی بحق مہر 5 لاکھ سکہ رائج الوقت آپ سے نکاح کے خواہاں ہیں، کیا آپ کو قبول ہے؟ ہلکے پھلکے میک اپ سے جگمگاتا چہرہ جیسے کسی طوفان کی زد میں آیا تھا۔ اس نے تڑپ کر نصرت بیگم کی طرف دیکھنا چاہا مگر وہ وہاں نہیں تھی۔ یہ کیسی سزا تھی، کیا امتحان تھا، اس کی سمجھ میں کچھ نہیں آ رہا تھا۔ ایک لمحے میں سارے جسم پر جیسے بے حسی کی چادر تن گئی تھی۔ مکمل بے بسی کے عالم میں کوئی راہ فرار نہ پاتے ہوئے اس نے یوں اسوات میں گردن ہلائی تھی جیسے میدان جنگ میں ہاری ہوئی فوج کا کوئی زخمی سپاہی اپنے ہتھیار پھینک کر خود کو دشمن کے حوالے کرتا ہے۔ نکاح نامے پر سائن گھسیٹتے ہوئے اس کے ہاتھوں کی انگلیوں کی کپکپاہٹ واضح دکھائی دے رہی تھی۔ اسے زندگی کے سٹیج پر اپنا کردار بار بار مر کر زندہ ہونے والا لگ رہا تھا
اور نکاح کا مرحلہ مکمل ہوتے ہی ہر طرف مبارک سلامت کا شور اٹھ گیا تھا۔ ایک محض اس کے زندہ جلنے کے عمل نے اور کتنے بہت سے لوگوں کو مسرور کر دیا تھا۔ وہ اندر ہی اندر جلتی کرتی اپنے آنسو پیتی رہی۔ گوری نے اس تقریب میں بھرپور طریقے سے شرکت کی تھی۔ سادہ لباس میں مکمل سکارف کے ساتھ وہ انوشا کے پاس ہی بیٹھی رہی تھی۔ صبح صادق میں ابھی کچھ ہی دیر باقی تھی جب وہ لوگ انوشا کو لے کر واپس شاہ پیلس پہنچے تھے۔ چاند پوری تقریب کے دوران ایک پل کے لیے بھی شہروز کی گود سے نیچے نہیں اترا تھا۔ شہروز سے زیادہ وہ خوش اور مسرور تھا۔ اگلا پورا دن انوشا کمرے میں بند رہی تھی جبکہ وہ دوستوں کو اور آفس کے ورکرز کو دعوت کھلانے لے گیا تھا۔ ولیمہ کا پروگرام ابھی لیٹ تھا۔ رات گئی تھکن سے چور وہ گھر واپس لوٹا تو چاند گوری کی آغوش میں سو چکا تھا۔ وہ کچھ سوچتے ہوئے اپنے بیڈ روم کی طرف چلا آیا مگر اس وقت اس کی حیرت کی انتہا نہ رہی جب اس نے چند گھنٹے پہلے شاندار سجے ہوئے کمرے کا ابتر حال دیکھا۔ مزید ستم یہ کہ حال کرنے والی خود بھی وہاں نہیں تھی۔ اوپر فرسٹ فلور کا کمرہ لاکڈ تھا اور وہ اسی میں تھی۔ شہروز زیر لب مسکراتا گہری سانس بھرتے ہوئے واش روم کی طرف بڑھ گیا کہ شدید تھکن کے باوجود اپنے رب کے فرض کی ادائیگی اس پر فرض تھی۔ ہم نے سوچ رکھا ہے چاہے دل کی ہر خواہش زندگی کی آنکھوں سے اشک بن کے بہہ جائے، چاہے اب مکینوں پر گھر کی ساری دیواریں چھت سمیت گر جائیں اور بے مقدر ہم اس بدن کے ملبے میں خود ہی کیوں نہ دب جائیں، تم سے کچھ نہیں کہنا، کیسی نیند تھی اپنی، کیسے خواب تھے اپنے، اور اب ان خوابوں پر، نیند والی آنکھوں پر، نرم خو گلابوں پر کیوں عذاب ٹوٹے ہیں، تم سے کچھ نہیں کہنا، گھر گئے ہیں راتوں میں بے لباس باتوں میں، اس طرح کی گھاتوں میں کب عذاب ٹلتے ہیں، کب چراغ جلتے ہیں، اب تو ان عذابوں سے بچ کے بھی نکلنے کا راستہ نہیں جانا، جس طرح تمہیں سچ کے لازوال لمحوں سے واسطہ نہیں جانا۔ ہم نے سوچ رکھا ہے چاہے کچھ بھی ہو جائے، تم سے کچھ نہیں کہنا، تم سے کچھ نہیں کہنا۔ سائقہ کا ہاتھ آمنہ کے ہاتھ میں تھا اور وہ سرد پڑتی جا رہی تھی۔ اسے لگا جیسے سڑک پر بھاگتی درجنوں گاڑیاں اس کے وجود کو روندتی ہوئی گزر رہی ہوں، جیسے اس کا وجود ہوا میں مولک ہو کر رہ گیا ہو۔ عجیب حال تھا کہ نہ آنکھوں سے کچھ دکھائی دے رہا تھا نہ کانوں سے کچھ سنائی دے رہا تھا۔ یہ کیسی آندھی چلی تھی کہ چند لمحوں میں اس کی محبت اور خوابوں کا درخت جڑ سمیت اکھڑ کر رہ گیا تھا۔ آمنہ اسے تھام کر ایک طرف لے کر بیٹھ گئی۔ سائقہ تم ٹھیک ہو نا؟ دیکھو پلیز جو بھی ہوا اسے دل پر نہیں لینا، ہو سکتا ہے کہیں کوئی مجبوری ہو جس کی وجہ سے اس نے۔ میرا ایک کام کرو گی آمنہ؟ سرد کپ کپاتے ہاتھوں سے آمنہ کا ہاتھ تھامتے ہوئے اس نے اس کی بات کاٹی تھی۔ ہاں بولو۔ میرا ریزائن دے دینا کل عباد انڈسٹری میں، مگر کوئی اگر مگر نہیں، اپنی تنخواہ بھی نہیں لوں گی میں۔ سائقہ تم، میرا سر درد سے پھٹ رہا ہے آمنہ، بہت مشکل سے سانس لے پا رہی ہوں میں، خدا را کوئی بحث مت کرو اس وقت۔ ٹھیک ہے جیسا تم کہو گی ویسا ہی ہوگا مگر میں بھی یہاں کام نہیں کروں گی اب، وہ اسے تسلی دے رہی تھی۔ سائقہ سن سی سر جھکائے بیٹھی رہی۔ محبت کی عمارت گر گئی ہے، کوئی ملبے پہ بیٹھا رو رہا ہے، ہوا ساکن ہے سارا شہر ویراں، تیرے جانے کا ماتم ہو رہا ہے۔ عباد کی پاکستان واپسی کنفرم ہو گئی تھی۔ ہادیہ مسرور سی یاور حیات صاحب کے آفس میں چلی آئی۔ انکل ہمارے لیے ایک خوشخبری ہے۔ اچھا وہ کیا؟ وہ کسی فائل میں سر دیے بیٹھے تھے، اس کی آمد پر سر اٹھا کر اسے دیکھنے لگے۔ وہ سرشار سی ان کے مقابل بیٹھ گئی۔ وہ لڑکی تھی نا سائقہ، آپ کے ہونہار سپوت کا دم چھلا، یہاں ہماری ہی کمپنی میں ملازم تھی، کل شام سے یہ علاقہ اور جاب دونوں چھوڑ گئی ہے۔ گڈ، تمہیں یہ خبر کہاں سے ملی؟ آفس کا ایک رپورٹر لگا رکھا تھا اس عجوبے کے پیچھے، اسی نے اطلاع دی۔ چلو اچھی بات ہے، میں تو پہلے سے جانتا تھا کہ ایسا ہی ہوگا۔ اصل میں یہ مڈل کلاس گھرانوں کی لڑکیاں بہت خوددار اور تھوڑی سی سائیکی ہوتی ہیں، اسی لیے انہیں ان کی اوقات میں رکھنا بہت آسان ہوتا ہے۔ بہرحال عباد آتا ہے تو شادی کی ڈیٹ پھر سے فائنل کرتے ہیں۔ اب تو خوش ہونا؟ جی انکل بہت بہت خوش ہوں، آپ حقیقتاً بہت عظیم ہیں۔ وہ سرشار تھی، بے پناہ سرشار۔ یاور حیات صاحب اسے مسرور دیکھ کر پیار سے اس کا سر سہلاتے ہوئے خود بھی مسکرا دیے۔ دولت کے اونچے ایوان میں محبت کا پنچھی پھر پھڑپھڑا کر اپنے پر زخمی کر بیٹھا تھا اور اس تماشے پر کسی غریب کی مفلس تقدیر پھر بیان کر رہی تھی۔
इबाद ने कराची एयरपोर्ट पर कदम धरते ही सबसे पहले सायका को कॉल की थी, मगर उसका नंबर हनूज ऑफ मिल रहा था। कई बार कोशिश के बावजूद लाइन ना मिल सकी तो वो मायूस हो गया। हादिया गाड़ी लिए उसकी मुंतज़िर थी। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हो? अपने मुख्तसर सामान के साथ उससे रूबरू होते ही उसने इखलाकियात का ताल्लुक निभाया था। जवाब में वो चुपचाप सी एक नज़र उस पर डालती सर अस्वात में हिला गई। क्या हुआ, नाराज़ हो? अपने घर वालों की प्लानिंग से कतई बेखबर वो उसके मूड पर उलझते हुए गाड़ी में बैठा था। हादिया ने उसके बैठते ही फौरी गाड़ी स्टार्ट कर दी। नहीं, मेरा तुमसे अब ऐसा कोई ताल्लुक नहीं रहा है, लाताल्लुक से लहजे में कहती स्टीयरिंग को मजबूती से थामे वो सामने सड़क पर देख रही थी। इबाद मजीद उलझ कर रह गया। क्या मतलब? क्या मुझसे कोई ख़ता सरजद हुई है? नहीं, मगर फिर भी तुमने मुझे बहुत हर्ट किया है इबाद। मुझे कम से कम तुमसे ऐसी उम्मीद नहीं थी। वो वाकई दुखी दिखाई दे रही थी। इबाद समझ ना सका कि आखिर हुआ क्या है। मैं समझा नहीं, तुम क्या कहना चाह रही हो? तुम समझ भी नहीं सकोगे। बहरहाल मैं ऑस्ट्रेलिया वापस जा रही हूँ, ज़िंदगी में फिर कभी पाकिस्तान वापस ना आने के लिए। लेकिन क्यों, ऐसा क्यों कह रही हो? दिमाग ख़राब हो गया है मेरा, इसलिए। जिस शख्स के ख्वाब बचपन से देखती आई वो शख्स अब मुझसे दस्तबरदार हो रहा है, इसलिए। इस बार उसका लहजा भराया था। इबाद बेसाख्ता गहरी सांस भर कर रह गया। ओ, तो ये बात है। मैं बहुत शर्मिंदा हूँ हादी। मैंने वाकई तुम्हें दुखी किया है और इसके लिए मैं शायद कभी खुद को माफ़ ना कर सकूँ, मगर यह हकीकत है। मैं उस लड़की के बगैर खुश नहीं रह सकता। शहरोज़ को तो जानती हो तुम, बहुत अजीज़ दोस्त है मेरा। उसकी भी अपनी कज़न से कमिटमेंट थी, फिर इंगेज भी हो गए एक दूसरे से, मगर अचानक उसे किसी और लड़की से मोहब्बत हो गई। दोनों के बीच जो प्यार था सिमट गया। शाह उस दूसरी लड़की से शादी नहीं कर सका, मगर जिस कज़न से वो की उसे भी कुछ नहीं दे सका। बहुत नुकसान किया है उसने उस लड़की का। मैं तुम्हारा नुकसान नहीं करना चाहता हादी। फिर से वही कहानी अपने और तुम्हारे साथ नहीं दोहराना चाहता मैं। बहुत अजियत होती है इस खेल में और हासिल कुछ भी नहीं होता। वो बहुत संजीदगी से कह रहा था। हादिया लब भींचे सपाट मूड के साथ ड्राइव करती रही। घर आकर वो बिना उससे मज़ीद कुछ कहे सीधी अपने कमरे में जा छुपी थी। इबाद कुछ देर आसिया बेगम के पास लाउंज में बैठा अपने टूर की बातें करता रहा, फिर आराम की गर्ज से उठ गया। अगले रोज़ नाश्ते पर उसकी मिसिस यावर से बात हुई थी। इत्तफाक से उस वक्त यावर साहब और हादिया नाश्ते के लिए वहाँ नहीं थे। मामा, आपने सायका के लिए पापा से बात की? हाँ, तुम्हें क्या लगता है तुम वहाँ दिन रात एक करके बिना अपनी सेहत की परवाह किए काम कर रहे थे तो मैं यहाँ बेनियाज बैठी थी? नहीं, मैं मुसलसल तुम्हारे पापा को कन्विंस कर रही थी। और खुश हो जाओ, तुम्हारी लगन, तुम्हारी मेहनत, तुम्हारा काम देखते हुए वो मान भी गए हैं। यावर साहब की मार्फत उन्हें सायका के रास्ते से हटने की खबर हो गई थी। तभी यूँ धड़ल्ले से झूठ बोल रही थी। ताहम इबाद खिल उठा था। ओह थैंक यू मामा, मुझे यकीन था आप मेरी मदद करेंगी। मैं वाकई बहुत खुश हूँ। बाहें उनके गले में हमायल करते हुए वो खुशी से झूम उठा था। आसिया बेगम दिल ही दिल में उसकी सादगी और अपनी कामयाब प्लानिंग पर मुस्कुरा दी। इबाद उसी रोज़ इस्लामाबाद फ्लाई कर गया था कि अभी उसके बगैर शहरोज़ की खुशियाँ अधूरी थीं। बहुत दिनों के बाद उन दोनों ने फिर एक दूसरे को भरपूर कंपनी दी थी। अपनी ढेरों बातें एक दूसरे से शेयर की थीं। शहरोज़ की हमराही में भी उसने कई बार सायका का नंबर ट्रेस किया था, मगर हर बार ऑफ मिला। अगले रोज़ कराची वापसी पर वो सीधा ऑफिस चला आया था ताकि सायका से मिल सके, मगर वहाँ जिस इतला से उसका वास्ता पड़ा उसने उसके कदमों तले से ज़मीन निकाल दी थी। सर, सायका बीबी तो मुलाजमत छोड़कर जा चुकी हैं। वाट? मगर क्यों? पता नहीं सर, वो अपनी तनख्वाह भी छोड़ गई हैं। मगर ये कैसे हो सकता है? अच्छा, उनके साथ जो बीबी थी क्या वो भी नहीं आ रही? नहीं सर, एक दो रोज़ वो आई थी, फिर वो भी नहीं आई। इस्तीफ़ा मिल गया था उनका। लेकिन वो ऐसे कैसे कर सकती है? अभी तो वो मुश्किल हालात का शिकार थी। इतनी अच्छी पे कहीं और से मिलने का चांस भी नहीं कि यूँ मुलाजमत तर्क कर दे। ज़ेर लब बड़बड़ाते हुए वो अच्छा खासा परेशान हो गया था। ब्रांच मैनेजर अलग उलझ कर रह गया। अगले 20 मिनट में वो हादिया के कमरे में था। सहे नसीब, तो आज ऑफिस की याद आ गई आपको? वो उसे देखते ही चहकी थी, मगर इबाद ने लब भींच लिए। मुझे तुमसे कुछ पूछना है हादिया। हाँ पूछो। क्या मेरी गैर मौजूदगी में यहाँ सायका नाम की कोई लड़की आई थी? पता नहीं, आई होगी, मुझसे तो नहीं मिली। क्यों, कोई स्पेशल लड़की थी क्या? हाँ। ओह, फिर तो मिलना चाहिए था। कहीं वो रेस्तोरां वाली लड़की तो नहीं थी? वो अब लुत्फ़ ले रही थी। इबाद बेबस सा पलट गया। सुनो, अंकल से पूछ लेना, हो सकता है उनसे मिली हो। जस्ट शट अप, फिर ना कर कहता वो कमरे से निकल गया था। पीछे हादिया खुलकर मुस्कुरा दी। धूल उड़ाती कच्ची सड़क पर बेनियाजी से चलती वो कोई सौदाई ही दिखाई दे रही थी। वो कुआं जो उसने महज अयान को सबक सिखाने के लिए खोदा था, उस कुएं में वो खुद गिर पड़ी थी। ना सिर्फ पूरे गांव में रुसवाई हो गई थी, बल्कि सांवल को भी खो दिया था। उस सांवल को जो उसका ख्वाब, उसका गरूर था।
क्या रहा था उसके पास? कुछ भी तो नहीं। नफरतों के सिलसिलों में कभी किसी ने कुछ पाया भी नहीं, बस खोया ही खोया है, जैसे उसने खो दिया था। अपने ख्यालों में गर्क निपे तुले कदम उठाती वो पुराने कुएं के पास पहुंची थी जब अचानक धूल उड़ाती एक टैक्सी उसके ऐन करीब आ रुकी। उससे पहले कि वो कुछ संभल पाती, टैक्सी का अगला दरवाज़ा खुला और अगले ही पल अयान उसके मुकाबिल आ खड़ा हुआ। अलीज़ा की आंखें उसे मुकाबिल पाकर खुली की खुली रह गई थी। चलो डियर, हिसाब किताब का वक्त शुरू हो गया है। लबों की तराश में हल्की सी मुस्कुराहट लिए वो बोला था। अलीज़ा ने घबराकर इधर उधर देखा। वहां उस सड़क पर दूर दूर तक किसी जी रूह का नामो निशान तक नहीं था। अदरीस शाह की लाश उस पुराने कुएं से बरामद होने के बाद गांव के लोगों ने शाम ढलने के बाद वो रास्ता जैसे तर्क कर दिया था। अलीज़ा खुद आज पहली बार हवेली से बाहर निकली थी, वो भी साईं जी के मज़ार पर हाजिरी देने और दिया जलाने के। पिछले कुछ दिनों से हवेली की चार दीवारी में उसका दिल बहुत घबरा रहा था। इस वक्त खुद को मुश्किल में गिरफ्तार पाकर वो उल्टे पांव भागी थी जब अयान ने लपक कर उसका बाजू दबोचा और अगले ही पल घसीटकर टैक्सी का पिछला दरवाज़ा खोलकर अंदर धकेल दिया। बहुत होशियारी दिखा ली तुमने अलीज़ा बीबी, अब और नहीं। ये गांव, ये गली कूचे तुमने मेरे लिए शजरे ममनू बना दिए थे। आज से तुम्हारे लिए भी ये शजरे ममनू ही होंगे। रहती ज़िंदगी तक तुम धूल उड़ाती इन कच्ची सड़कों के लिए तड़पोगी, मगर चाहते हुए भी कभी दोबारा यहाँ आ नहीं पाओगी। तुमने मेरी हमदर्दी, मेरी मोहब्बत का मजाक उड़ाकर मुझे रुसवाई सौंपी थी। आज से मैं तुम्हें बताऊंगा, हमदर्द और मोहब्बत करने वाला मर्द जब बेहिस हो जाता है तो वो औरत को कैसे रखता है। अपना दायां हाथ सख्ती से उसके मुंह पर जमाए, चबा चबा कर कहते हुए वो उसे तनबीह कर रहा था और अलीज़ा की जान जैसे उसके जिस्म से निकलती जा रही थी। इंसान को अपना बोया हमेशा काटना पड़ता है। एक मर्द की मोहब्बत में दुख उठाने के बाद नाज़ों पली उस हसीन दोशीज़ा ने हर मर्द को जैसे अपना शिकार बना लिया था, और यही सबसे बड़ी हमाकत थी उसकी। अच्छे बुरे हर इंसान को एक ही लाठी से हाँकना भला जायज़ भी कहाँ था। 2 घंटे का तेज़ रफ्तार सफ़र उसे सदियों पर मुहित लगा था। टैक्सी 2 सवा 2 घंटे के बाद एक पुराने खंडरनुमा मकान के करीब रुकी थी। अयान ने ड्राइवर को मतलूबा किराया देकर रुखसत किया और मकान के अंदर ले गया। अलीज़ा ने देखा कच्ची आबादी का बोसीधा उजाड़ इलाका था। गिनती के चंद घर वहाँ आबाद थे, मगर इसके बावजूद एक अजीब सी वहशत और सन्नाटा था। वहाँ हर सू फैला दिखाई दे रहा था। उसका दिल मजीद खौफ से धड़कने लगा। जाने वो उसका क्या हशर करने का इरादा रखता था। अभी वो अंदर दाखिल ही हुआ था कि 4-5 मजीद मर्द एक टैक्सी में वहाँ पहुँच गए। अलीज़ा उन्हें देखते ही खौफ से दहल गई थी। अपना भयानक अंजाम उसे आंखों के सामने दिखाई दे रहा था। शायद तभी उसने रोते हुए अयान के सामने हाथ जोड़े थे। मुझे माफ़ कर दो, खुदा का वास्ता है तुम्हें, मुझे माफ़ कर दो। मेरी इतनी तजलील मत करो अयान। खुदा ने तुम्हें इंतकाम का मौका दे ही दिया है तो उसी पाक खुदा के वास्ते मेरा गला घोंट कर मुझे अब्दी नींद सुला दो, मगर यूँ मेरी आखिरत ख़राब मत करो प्लीज़। तुम जैसी बदकिरदार भटकी हुई लड़की के मुँह से आखिरत की बात बहुत अजीब लग रही है डियर। बहरहाल मुस्तहिक तो तुम ऐसे ही किसी अंजाम की हो, मगर तुम्हारी खुशकिस्मती है कि मैंने एक मोमिन औरत के बदन से जन्म लिया है। गुस्से और इंतकाम में भी मैं अपने रब की कायम करदा हदूद के खिलाफ वर्जी नहीं कर सकता, और ना ही मेरे इन दोस्तों का ऐसा कोई इरादा है। अभी ये लोग यहाँ मेरी दरख्वास्त पर बतौर निकाह के गवाहान आए हैं। तुम्हें अगर ये निकाह मंजूर ना हुआ तो आगे क्या कहूँ, अब रहना तो तुम्हें मेरे साथ ही है। वो उसे जितना सीधा समझती थी वो इतना सीधा नहीं था, और ना ही इस वक्त वो जो कुछ कह रहा था वो महज बड़की थी। उसे अकल से काम लेना था, और अकल का तकाजा इस वक्त यही था कि वो उसकी बात मान ले। आने वाले 5 अफराद में एक मौलवी साहब भी थे। वो जितनी खुदसर और लाडली थी ज़िंदगी के इस खूबसूरत बंधन के लिए, जितने ख्वाब उसने आंखों में सजाए थे, वो सब उस लम्हे चकनाचूर हो गए थे। फ़कत चंद घड़ियों में बहुत खामोशी और सादगी के साथ वो अलीज़ा मलिक से अलीज़ा अयान बन गई थी। कैसा अजीब मजाक था ज़िंदगी का कि निकाह के खूबसूरत बंधन में बंधने के बावजूद अंदर कहीं कोई उमंग नहीं जागी थी। किसी किस्म की सरशारी ने उसके वजूद में सर नहीं उठाया था। शायद वो जानती थी कि इस बंधन की बुनियाद क्या है, और शायद इसीलिए उसने खुद को उस लम्हे उस कैदी की तरह महसूस किया था जिसका जुर्म साबित हो जाने के बाद उसे अदालत सजाए मौत से बचाकर उम्र कैद की नवीद सुना दे। अयान अब मेहमानों को खाना खिला रहा था, और वो दूसरे कमरे में सर झुकाए बैठी अपने हाथों को आपस में मसलते हुए वहाँ से फरार की तरकीब सोच रही थी। नशे में धुत वो टेबल पर औंधे मुँह पड़ी थी जब सरमद उसे ढूंढता हुआ वहाँ आ पहुँचा। बरीरा, उसकी पुकार में दर्द था, मगर सुनने वाली का होश कायम ही कहाँ रहा था जो वो उसे कोई जवाब देती। नतीजतन उसे झुककर खुद उसे संभालना पड़ा था। मना किया था ना तुम्हें, मत आया करो इन क्लबों में। क्यों असर नहीं होता तुम पर? शिद्दत दुख से उसे झंझोड़ते हुए वो बरहम हुआ था जब बरीरा ने आंखें खोल दी। सोने दो ना, मत तंग करो। सोने की जगह नहीं है ये, चलो।
उसे बाजू का सहारा देकर सख्ती से घसीटता हुआ वो नाइट क्लब से बाहर आया था। क्यों हाथ धोकर खुद अपने पीछे पड़ गई हो बरीरा? या रोज़ को खो चुकी हो, अब क्या इज्जत से भी हाथ धोगी? वो रंजीदा था मगर वो जैसे कुछ सुन ही नहीं रही थी। सोए हुए एसाब और बोझल पलकों के साथ वो मुकम्मल तौर पर उसके रहमो करम पर थी। सरमद ने गाड़ी के करीब पहुंचकर उसे फ्रंट सीट पर धकेल दिया। तुम्हें पता है उसने शादी कर ली है अनुषा रहमान से। पलके मूंदे सर सीट की पुश्त से टिकाए वो मदहोशी में बड़बड़ा रही थी। सरमद ने एक नज़र उसे देखा और दरवाज़ा बंद कर दिया। जब वो घूमकर अपनी सीट पर आया तो उसकी बंद पलकों से आंसू बह रहे थे। वो मेरा दोस्त था, सिर्फ मेरा। उसने कहा मैं दुनिया की सबसे बेहतरीन लड़की हूँ, फिर भी उसने मुझे छोड़ दिया। दुनिया की सबसे बेहतरीन लड़की को कोई मोहब्बत में ऐसा करता है? कोई सबसे बेहतरीन लड़की को यूँ इस तरह से छोड़ता है? वो भी अनुषा रहमान जैसी लड़की के लिए। वो बुरी तरह टूटी थी और सरमद उसका दर्द समझ सकता था, तभी मुस्कुराया। जो छोड़ देते हैं वो मोहब्बत नहीं करते बरी, तो क्या करते हैं? उसकी पलकें हनूज बंद थीं। सरमद ने गाड़ी स्टार्ट कर ली। खून करते हैं दिलों का, हसीन ख्वाबों का। क्यों? पता नहीं, सालों सदियों से किसी को इस क्यों का जवाब नहीं मिला है। अगर मिल जाता तो शायद ये सिलसिला भी रुक जाता। हम कहाँ जा रहे हैं? घर? नहीं, मुझे घर नहीं जाना। वो घर नहीं, जिंदान है मेरे लिए। मेरा दम घुटता है वहाँ। तो ठीक है, मेरे साथ मेरे घर चलो। मैं आंटी को फ़ोन पर इतला दे दूँगा कि तुम मेरे साथ हो। उसने ऑफ़र की थी। बरीरा इस बार खामोश रही। उसके अंदर जैसे अलाव दहक रहा था। आज मौसम में बहुत खुनकी है और तुमने कोई शाल, कोई ओवरकोट नहीं लिया। तुम्हें खुनकी महसूस हो रही होगी। मुझे तो लगता है मैं दोज़ख में जल रही हूँ। यह सज़ा बहुत भारी है सरमद। मैं नहीं सह पा रही इसे। मेरी आंखें जल जल कर राख हो गई हैं। सांस है कि खींच कर लेने से भी नहीं आती। थोड़ी सी बहादुरी से काम लो और ख़ुद को संभालोगी तो इस कैफियत से निकल आओगी। नहीं, मैं ना उसे भुला सकती हूँ ना खुद को संभाल सकती हूँ। ऐसे तो जीना बहुत मुश्किल हो जाएगा बरीरा। हो गया है अब, और क्या होगा? तुम्हें अच्छा लगता है अपने गम को इश्तिहार बनाकर गले में लटकाना? नहीं, मगर इस गम ने मुझे इश्तिहार बना डाला है। तो निकल आओ ना इस अजाब से। मैं वादा करता हूँ बरी, तुम्हें कभी टूटकर बिखरने नहीं दूंगा। ये वादा तो उसने भी किया था, मगर क्या हुआ? तुम मर्दों को भला अपने वादे याद ही कहाँ रहते हैं। उसका यकीन टूटकर चकनाचूर हो चुका था और अब चकनाचूर हुए उस यकीन को दोबारा बहाल होने में कुछ वक्त तो लगना ही था। सरमद ने सुस्त रवि से चलती गाड़ी अपने घर के पोर्च में रोक दी। चलो। अपनी सीट छोड़कर वो पिछली साइड पर झुका था। बरीरा मदहोश थी, गाड़ी से निकल आई। मैं उससे इंतकाम लेना चाहती हूँ सरमद। उसे उसकी बेवफाई की सज़ा देना चाहती हूँ। जैसे उसने मुझे तमाशा बनाया है, मैं भी उसे तमाशा बनाना चाहती हूँ। वो भी रात को नरम बिस्तर पर सोए तो उसे कांटे चुभें। वो भी मेरी तरह बेबस होकर खुद से फरार के लिए कलब की खाक छानता फिरे। उसे भी सुकून की दौलत नसीब ना हो सरमद। एड़ियाँ रगड़ रगड़ कर मोहब्बत मांगे, मगर उसे उस लड़की की मोहब्बत ना मिले। लड़खड़ाते कदमों से चलती हुई वो कह रही थी। सरमद जब्त से सुनता रहा। बस मैं यहीं रुकूंगी, यहाँ इस पूल के पास। देखो, इसके शफाफ पानी में मेरा चेहरा कितना भयानक दिखाई दे रहा है। देखो सरमद, वो चांद हंस रहा है मुझ पर। मुझे अपनी औकात देखने दो। बच्चों की तरह मचलकर वो स्विमिंग पूल के करीब बैठ गई थी। खुद सरमद को अजीब बेबस सा महसूस करता खुद भी वहीं टिक गया। उसने सुबह से अब तक कुछ भी नहीं खाया था, ना ही कल रात से वो सो सका था। इस वक्त उसका वजूद थकन से चूर हो रहा था, मगर ये बरीरा रहमान के लिए उसकी मोहब्बत थी कि वो फिर भी उसके साथ शदीद ठंड में जाग रहा था। पता नहीं वो इस वक्त क्या कर रहा होगा। शायद उस लड़की को अपनी मोहब्बत का यकीन दिला रहा हो। शायद उसे भी कह रहा हो कि वो दुनिया की सबसे बेहतरीन लड़की है ना? अपने हाल में मस्त वो क्यास लगा रही थी। सरमद के लब खामोश रहे। जब जब वो उसके पास जाएगा तो क्या उसे मेरी याद नहीं आएगी? जब जब वो उससे बात करेगा तो क्या मेरा तस्वुर उसे बेकल नहीं करेगा? मैं उसकी बीवी थी सरमद। मैंने उसके लिए माँ बनने का एहसास भी गंवा दिया। हरी भरी शाख से उजाड़ दरख्त हो गई मैं। फिर भी उसने मुझे तलाक दे दी। क्यों? मैंने कुछ मांगा था क्या उससे? कुछ भी तो नहीं मांगा। मैं तो उसके हुक्म पर चुपचाप यहाँ चली आई थी, इस उम्मीद पर कि वो कभी तो पलट कर मेरी तरफ आएगा, मगर वो मेरी तरफ नहीं आया। नींद और नशे से खुमार आलूद निगाहें आंसू बहाती हुई कैसे उसका दर्द उजागर कर रही थी, सरमद बखूबी देख रहा था। शायद तभी बेकल होकर उसने अपना रुख उसकी तरफ फेरा था। इन दर्दनाक तसव्वुरात से निकल आओ बरी, खुदा का वास्ता है तुम्हें। मत यूँ बेमोल लुटाओ ये मोती जो मुझे जान से भी प्यारे हैं। उसकी उंगलियों की पोरें बरीरा के आंसू समेट रही थीं। जवाब में वो निढाल सी सिमट कर अपना सर उसके जानों पर रख गई। तुम्हें बुरा ना लगे तो आज की रात मैं यहीं सो जाऊं सरमद?
اس وقت وہ 25 سالہ دوشیزہ نہیں، کوئی 5 سالہ معصوم سی بچی لگ رہی تھی۔ شاید تبھی اس کا سر اسبات میں ہل گیا تھا اور بریرہ اجازت ملتے ہی فوراً اس کے دائیں زانوں پر سر ٹکا کر پلکیں موند گئی۔ ہوا بن کر بکھرنے سے اسے کیا فرق پڑتا ہے؟ میرے جینے یا مرنے سے اسے کیا فرق پڑتا ہے؟ اسے تو اپنی خوشیوں سے ذرا فرصت نہیں ملتی۔ میرے غم کے ابھرنے سے اسے کیا فرق پڑتا ہے؟ میں کہ اس شخص کی یادوں میں رو کر ختم ہو جاؤں، میرے اس طرح کرنے سے اسے کیا فرق پڑتا ہے؟ سرگوشیانہ انداز میں دل کی تمام تر شدتوں کے ساتھ وہ بول رہی تھی۔ سرمد دھیرے دھیرے اس کی ریشمی زلفوں میں انگلیاں چلاتا گہری سانس بھر کر رہ گیا۔ میں تمہیں اس شخص کے غم میں فنا ہونے نہیں دوں گا بری، بہت جلد تم بھی ہنسو گی، ہر دکھ کا کانٹا اپنے دل سے نکال کر زندگی کی بہاروں کا لطف اٹھاؤ گی۔ تمہارا ہر آنسو میں اپنی پلکوں سے چنوں گا، تمہارا ہر دکھ میں اپنے سینے میں چھپاؤں گا، یہ وعدہ ہے میرا تم سے اور خود اپنے آپ سے بھی۔ میں بہت جلد تمہارے دل میں اپنا مقام بنا لوں گا۔ تم گردن جھکا کر دیکھو گی تو صرف سرمد نظر آئے گا، شہروز کا نام و نشان بھی نہیں ہوگا کہیں۔ اس کا لہجہ بھی سرگوشی سے بلند نہیں تھا، مگر سننے والی کو نیند آ گئی تھی۔ ایک نامحرم مسیحا کی پناہ میں درد سے بے حال وہ زخمی چڑیا اب سکون کی نیند سو رہی تھی، اور وہ جو تھکن سے چور میٹھی نیند کا خواہاں تھا، اپنی انمول محبت کو قیمتی متاع کی طرح آغوش میں سنبھالے پوری رات کسی پتلے کی طرح بے حس و حرکت تالاب کے کنارے بیٹھا رہا تھا کہ کہیں اس کی ہلکی سی جنبش سے اس کی محبت کی آنکھ نہ کھل جائے۔ تھکن، بھوک اور ٹھنڈ بریرہ رحمان کے سکون اور نیند کے بدلے میں ہلکی پڑ گئی تھی۔ وقت بے شک بہت آگے نکل آیا تھا، مگر انگلینڈ جیسے بے باک ملک کی سرد فضاؤں میں اس رات پول کے کنارے بیٹھا ساری رات آنکھوں میں کاٹتا وہ شخص موجودہ وقت کا سرمد خان سہی، مگر گزرے ہوئے وقت کا مہیوال ثابت ہوا تھا۔ کچے گھڑے پر تیر کر چناب کی تند و تیز موجوں سے کھیلنے والی سوہنی کی طرح اگر اس کی بریرہ اس سے اس کی زندگی کی فرمائش کرتی تو اس وقت وہ یہ بھی کر گزرتا کہ بریرہ رحمان کے لیے اس کی محبت ایسی ہی گہری تھی۔ پوری رات عذاب کے عالم میں بسر کرنے کے بعد صبح جب وہ بیدار ہوا تو آنکھیں خوب سرخ ہو رہی تھیں۔ فجر سے کچھ پہلے آنکھ لگی تھی اور اب صبح کے 9 بج رہے تھے۔ گڑیا کو شدید بخار تھا، مگر وہ اسے سنبھال نہیں پا رہا تھا۔ پچھلے چند ماہ سے وہ مکمل طور پر امامہ کی ذمہ داری بن گئی تھی۔ بہت چالاکی سے اس نے اسے اور اس کی بیٹی کو اپنا عادی بنا لیا تھا، اور اب وہ اس کے بغیر جی نہیں پا رہا تھا۔ اس کا سیل اب بھی آف تھا، مگر گھر کے نمبر پر مسلسل بیل ہو رہی تھی۔ وہ جانتا تھا لائن کے دوسری طرف فائزہ آپا ہوں گی اور وہ اس سے اس کے SMS کی وضاحت مانگیں گی، مگر وہ اس وقت انہیں کوئی بھی وضاحت دینے کی پوزیشن میں نہیں تھا۔ تبھی سختی سے ملازمین کو بھی فون اٹھانے سے منع کر دیا تھا۔ ایک ہفتہ اسی عذاب کی نظر ہو گیا تھا جب اس روز اچانک ثانیہ کی کال آ گئی۔ وہ ٹینس نہ ہوتا تو شاید کبھی اس اجنبی نمبر کو ریسیو نہ کرتا۔ ہیلو شجی، اور یہیں پر وہ ٹھٹکا تھا۔ شجی کہنے والی ثانیہ کے علاوہ اور کوئی نہیں ہو سکتی تھی۔ ہاں بولو۔ بہت تاخیر کے بعد اس نے جواب دیا تھا جب وہ بولی، کیسے ہو؟ سنا ہے ترقی ہو گئی ہے۔ ہاں، کیسے ہو کو پھر نظر انداز کر دیا تھا اس نے۔ میں تم سے ملنا چاہتی ہوں شجی، بہت کمی محسوس ہو رہی ہے تمہاری۔ ٹھیک ہے آفس آ جانا۔ کیوں؟ گھر پر ملنے سے ڈر لگتا ہے؟ خیر لگنا بھی چاہیے، سنا ہے بہت خوبصورت لڑکی سے شادی کر لی ہے تم نے۔ وہ اسے تنگ کر رہی تھی۔ شجاع نے اکتا کر کال ڈراپ کر دی۔ تبھی ڈاکٹر عاطف بنا اطلاع دیے چلے آئے تھے۔ شجی تم ٹھیک ہو؟ قدرے متفکر سے وہ سیدھے اس کے بیڈ روم میں گھس آئے تھے۔ شجاع بے بس سا انہیں دیکھتا اسبات میں سر ہلا گیا۔ بہت ٹینس لگ رہے ہو، کال بھی ریسیو نہیں کر رہے۔ میرے پاس فائزہ آپا کی کال آئی تھی، بہت بری طرح رو رہی تھیں، بتا رہی تھیں کہ بابا کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، اسپتال میں ایڈمٹ ہیں۔ سب ٹھیک تو ہے نا؟ پتہ نہیں یار، کہیں کچھ بھی نہیں ہے۔ میں کرتا ہوں ابھی آپا سے بات، بلکہ میرا خیال ہے کل صبح یا شام کی فلائٹ سے آپا کے پاس ہی چلا جاتا ہوں۔ ہاں یہی بہتر ہے، میرا خیال ہے اس وقت تمہارا وہاں ہونا ضروری ہے، یہاں تو ویسے بھی محفوظ نہیں ہو تم۔ وہ امامہ والے واقعے سے قطعی بے خبر تھے۔ شجاع نے پھر اسبات میں سر ہلا دیا۔ ڈاکٹر عاطف کے جانے کے بعد اس نے اپنی غفلت پر افسوس کرتے ہوئے فوری فائزہ آپا کو کال ملائی تھی۔ جواباً وہ رو پڑی۔ کیا ہوا ہے امامہ کے ساتھ شجی؟ تم نے اکیلے باہر نکلنے کیوں دیا اسے؟ بابا کیسے ہیں آپا؟ زندگی اور موت کے درمیان جھول رہے ہیں۔ امامہ والی خبر سن لی تھی انہوں نے، اسی سے ہارٹ اٹیک ہو گیا۔ میں آ رہا ہوں آپ کے پاس فوری۔ پاگل ہوئے ہو؟ وہاں امامہ کی تدفین؟ چھوڑ دیجیے امامہ کے ذکر کو آپا پلیز، کچھ نہیں ہوا ہے اسے، بس کہیں کھو گئی ہے۔ میں آ رہا ہوں آپ کے پاس۔ بات مکمل کرتے ہی اس نے کال ختم کی تھی۔ ایک شاک پہلے دیا تھا اس نے اور ایک اب دے دیا تھا۔ فائزہ آپا ہکا بکا سی رہ گئی۔ اگلے روز کے ڈوبتے سورج سے قبل وہ ان کے پاس پہنچ گیا تھا،
مگر اگلے روز کا ڈوبتا سورج اپنے ساتھ قدرت اللہ صاحب کی زندگی بھی لے گیا تھا۔ شجاع نے جس وقت ان کے کمرے میں قدم رکھا تھا اسی لمحے انہوں نے ہمیشہ کے لیے پلکیں موندی تھیں۔ شجاع حسن کی زندگی کا ایک اور بڑا نقصان ہو گیا تھا۔ فائزہ آپا بلک بلک کر رو رہی تھی مگر وہ خاموش تھا، یوں جیسے طوفان آنے سے پہلے سمندر خاموش ہو جاتے ہیں۔ گڑیا کو فائزہ آپا کی بیٹی نے سنبھالا ہوا تھا۔ 15-20 روز اسی غم اور نقصان کے حصار میں گزر گئے تھے۔ شجاع حسن کا پاکستان واپس آنے کو دل ہی نہیں چاہ رہا تھا، مگر واپس تو آنا ہی تھا۔ تاہم واپسی سے قبل اس نے امامہ حسن کی ساری کہانی فائزہ آپا کو سنا دی تھی، جسے سن کر وہ اس پر خاصی برہم ہوئی تھی۔ مجھے تم سے ایسی جہالت کی امید نہیں تھی شجی، وہ جیسی بھی تھی تمہاری عزت تھی، اس سے جو حماقت بھی سرزد ہوئی مگر سزا بہت بڑی دی تم نے۔ کوئی اپنی عزت کو یوں اوباش لوگوں کے سپرد کر کے آتا ہے، وہ بھی آدھی رات کو، اور وہ بھی ایک پڑھا لکھا ذہین و فطین سمجھدار DSP۔ مجھے اوباش لوگوں کا اندازہ نہیں تھا آپا، ویسے بھی عورت کے معاملے میں ہمیشہ مرد کی عقل جواب دے جاتی ہے۔ ٹھیک ہے، ایک پل کو مان لیتی ہوں کہ تمہاری عقل جواب دے گئی تھی، مگر کوئی اپنی بیوی کو اس کے نامحرم کزن کے سپرد بھی کر کے آتا ہے کیا؟ کیا سوچ کر اسے سونپنے گئے تھے تم کہ بڑی بہادری کا کارنامہ سر انجام دے رہے ہو؟ کچھ اندازہ ہے تمہیں کہ کیا ہوا ہوگا اس کے ساتھ؟ جانے کہاں گئی ہوگی وہ اتنی پیاری گڑیا سی لڑکی، جانے زندہ بھی ہوگی کہ نہیں؟ آپا کے آنسو تھے کہ خشک ہونے کا نام نہیں لے رہے تھے۔ وہ بے قلصہ ان کے قریب سے اٹھ کھڑا ہوا۔ میں پہلے ہی بہت پریشان ہوں آپا، خدا کا واسطہ ہے آپ کو مزید پریشان مت کریں۔ گڑیا کو آپ کے پاس چھوڑے جا رہا ہوں، خیال رکھیے گا اس کا۔ 1 ماہ بعد دوبارہ چکر لگاؤں گا تو واپس لے جاؤں گا۔ اس کی فلائٹ کا وقت ہو رہا تھا، لہٰذا بیگ سنبھال کر وہ جانے کو تیار ہو گیا۔ گڑیا اس وقت سو رہی تھی، جاگ رہی ہوتی تو اسے کبھی تنہا واپس نہ آنے دیتی۔ فائزہ آپا نے رخصتی کے وقت اسے خوب پیار کیا تھا، ساتھ ہی اپنا خیال رکھنے کی ہدایت بھی کی۔ رات 2 بجے پاکستان اپنے گھر واپس پہنچا تھا۔ جناب قدرت اللہ صاحب کی تدفین وہیں ہو گئی تھی کہ فائزہ آپا کا مستقل ٹھکانہ وہیں تھا۔ گھر واپسی کے بعد جو ہی اس نے TV لاؤنج میں قدم رکھا، ٹھٹک کر رک گیا۔ ثانیہ ٹانگ پر ٹانگ چڑھائے بڑے استحقاق کے ساتھ صوفے پر بیٹھی TV دیکھ رہی تھی۔ وہ ضبط کی 1000 کوشش کے باوجود اسے دیکھ کر تڑپ اٹھا۔ تم؟ اوہ، آ گئی تم؟ کتنے دنوں سے تمہارا انتظار کر رہی تھی۔ میری بیٹی کہاں ہے؟ تمہاری کوئی بیٹی نہیں ہے، سنا تم نے؟ اب چلی جاؤ یہاں سے، میں تمہاری شکل دیکھنا بھی نہیں چاہتا۔ جانتی ہو مگر میں تم سے بہت شرمندہ ہوں شجی، میرا خدا جانتا ہے میں اپنے فیصلے پر بہت پشیمان ہوں۔ کوئی رات ایسی نہیں ہے جب رو کر نہ سوؤں، مگر مجھے تمہارے ہنسنے رونے سے کوئی دلچسپی نہیں ہے۔ دوبارہ اس گھر میں قدم رکھنے کا سوچنا بھی مت۔ ٹھیک ہے، نہیں سوچوں گی، مگر کبھی کبھی تو مل ہی سکتے ہیں ہم۔ کیوں؟ اب کیا رہ گیا ہے ملنے کو؟ وہ تلخ ہوا تھا۔ ثانیہ کا سر جھک گیا۔ کیا تم مجھے معاف نہیں کر سکتے شجاع؟ نہیں۔ ٹھیک ہے، مت کرو معاف، مگر میں اب تمہارے بغیر نہیں رہ سکتی۔ اسے بیٹی کی پرواہ اب بھی نہیں تھی۔ شجاع اسے نظر انداز کرتا اپنے بیڈ روم میں چلا آیا۔ دوسری بیوی کہاں ہے تمہاری؟ دکھائی نہیں دے رہی۔ گڑیا کا بھی نہیں بتایا تم نے؟ وہ بھی اس کے پیچھے ہی چلی آئی تھی۔ شجاع نے بیگ سائڈ پر رکھ کر خود کو بیڈ پر گرا لیا۔ وہ دونوں ملک سے باہر ہیں، فائزہ آپا کے پاس۔ اب جاؤ۔ جا رہی ہوں، مگر کل پھر آؤں گی۔ میری زندگی میں اب حقیقتاً تمہارے سوا کوئی نہیں ہے شجاع۔ جسٹ شٹ اپ ثانی، اب چلی جاؤ یہاں سے۔ اس عورت کے لیے کبھی وہ جان دیتا تھا، مگر اب وہی عورت خود چل کر اس کے پاس آ گئی تھی، پھر بھی وہ اسے دھتکار رہا تھا۔ وقت وقت کی بات ہوتی ہے۔ ثانیہ اس کے لہجے پر مسکرائی تھی۔ اس وقت گرج کر کسے دکھا رہے ہو تم؟ ملازم تو سب جا چکے، لاؤ میں سر دبا دوں تمہارا، بیوی نہ صحیح دوست ہی صحیح۔ کوئی ضرورت نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، خیر میں ایک کام سے آئی تھی تمہارے پاس۔ جانتا ہوں کام سے ہی آ سکتی ہو تم، بولو کیا چاہتی ہو اب؟ کچھ خاص نہیں، معمولی سی سفارش چاہیے تمہاری۔ اصل میں نے ایک چھوٹا سا کلب ارینج کیا ہے، یوں ہی موج مستی کے لیے کئی معزز خواتین کی رکنیت بھی حاصل ہو گئی ہے۔ بچے بچیاں بھی آ جاتے ہیں یوں ہی خود کو فریش کرنے، تو میں چاہ رہی تھی کبھی کبھی کوئی خاص فنکشن ہو تو ذرا سا پینے پلانے کا بندوبست بھی ہو جائے، مگر اس کی اجازت نہیں مل رہی۔ اگر تم ذرا سی سفارش کر دو تو میرا کام بن سکتا ہے۔ تمہیں کیا لگتا ہے میں یہ کام کروں گا؟ نہیں، میں جانتی ہوں تم نہیں کرو گے، مگر میں نے سوچا تم سے گزارش کروں تو شاید تم مان جاؤ۔ سوری، میں اس سلسلے میں تمہاری کوئی مدد نہیں کر سکتا، نہ آج نہ کبھی۔ مگر میں بہت امید لے کر آئی ہوں شجاع، تم تو جانتے ہو آج کل نوجوان نسل بھاڑ میں گئی، نوجوان نسل اور بھاڑ میں گئی ان کے ساتھ تم۔ کان کھول کر سن لو ثانیہ بیگم، میں تمہیں اپنی زندگی، اپنے دل، اپنے گھر سے بے دخل کر چکا ہوں، لہٰذا میرا اب تم سے کوئی واسطہ نہیں ہے۔ اگر میں خواتین کے معاملے میں نرم ہوں تو اسے میری کمزوری مت سمجھو۔ کبھی سب کچھ تھیں تم میرے لیے، مگر اب کچھ بھی نہیں ہو۔ خدا کا واسطہ ہے تمہیں اب جاؤ یہاں سے، میرا سر پہلے ہی سفر کی تھکان اور درد سے پھٹ رہا ہے۔
تمہاری بہتری اسی میں ہے کہ اس وقت یہاں سے چلی جاؤ، ورنہ میں بھول جاؤں گا کہ تمہارا اس گھر سے کیا تعلق رہا ہے۔ وہ غصے سے بفر رہا تھا۔ ثانیہ ایک نظر اس کے سرخ چہرے پر ڈالتی سر جھکا گئی۔ جانے سے قبل اس نے اپنا کارڈ صوفے پر رکھا تھا اور پھر بنا ایک لفظ بھی کہے کمرے سے نکل گئی۔ ہر وعدہ وفا کو بھلانے کا شکریہ، دیوانہ کر کے آنکھ چرانے کا شکریہ۔ ہم جانتے تھے آپ کے قابل نہیں ہیں ہم، کچھ روز دل کی آس بڑھانے کا شکریہ۔ تعبیر جن کی دیکھ کر آنکھیں ہیں زخم زخم، اتنے حسین خواب دکھانے کا شکریہ۔ جن خوش گمانیوں پر تھے آنسو تھمے ہوئے، ان خوش گمانیوں پر ہنسانے کا شکریہ۔ مانا اسی سلوک کے قابل تھے ہم صنم، ہر فاصلہ مٹا کے بڑھانے کا شکریہ۔ گوری اس وقت گھر پر نہیں تھی۔ شہروز کو ایک ضروری میٹنگ میں پہنچنا تھا، مگر اتفاق سے اس وقت اس کا کوئی بھی سوٹ پریس نہیں تھا۔ تبھی مجبوراً اسے کچن میں چاند کے لیے دودھ بوائل کرتی انوشا کو مخاطب کرنا پڑا۔ انوش! وہ اس کی پکار پر نہیں، اس انوکھے طرز تخاطب پر چونکی تھی۔ شہروز کپڑے اٹھائے عین اس کی پشت پر آ کھڑا ہوا۔ اگر ذرا سا وقت نکال کر احسان کر سکو تو پلیز میرا سوٹ پریس کر دو، بہت ضروری میٹنگ میں شرکت کرنی ہے۔ بلقیس سے کہہ دیں، کر دے گی۔ بلقیس بیوی نہیں ہے، تم پریس کرو پلیز۔ اسے بے مقصد ضد ہوئی تھی، وہ تب اٹھی۔ بلقیس بیوی نہیں ہے تو میں بھی نوکرانی نہیں ہوں، سمجھے آپ؟ نوکرانی سمجھ کر تو نہیں کہہ رہا تم سے، بیوی سمجھ کر کہہ رہا ہوں، قسم سے۔ ایک لمحے میں اس کے لہجے کا انداز اور آنکھوں کا رنگ بدلا تھا۔ وہ سٹپٹا گئی۔ سوری، میں فارغ نہیں ہوں۔ وہ تو میں بھی دیکھ رہا ہوں، محض 5 منٹ نکال لوگی تو کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ کہنے کے ساتھ ہی اس نے اپنے ہاتھ انوشا کے دونوں کندھوں پر دھر دیے تھے۔ انوشا کو لگا جیسے وہ آگ کی لپیٹ میں آ گئی ہو۔ اپنے ہاتھ پیچھے ہٹاؤ شہروز افندی، میں آپ کی ایسی گستاخی قطعی برداشت نہیں کروں گی۔ گستاخی کی کیا بات ہے اس میں؟ اب تو قانون اور اسلامی نقطہ نظر سے شرعی بیوی ہو میری، کوئی دیوی تو نہیں ہو جو چھونے سے بے حرمتی ہو جائے گی۔ وہ شرارت پر آمادہ تھا۔ انوشا کا بی پی شوٹ کر گیا۔ تم جیسا بے غیرت، بے ضمیر اور گھٹیا انسان میں نے آج تک نہیں دیکھا، آگے بھی نہیں دیکھو گی انشاءاللہ۔ چلو یہ سوٹ پریس کرو، شاباش۔ پل میں غصے ہوئے بغیر اس کا موڈ بدلا تھا۔ وہ اس کی ہٹ دھرمی پر مجبوراً سوٹ تھامتی پاؤں پٹکتی ہوئی وہاں سے گئی۔ شہروز نے اس کے جانے کے بعد ایک مرتبہ پھر بریرہ کا نمبر ٹرائی کیا، مگر اس کا نمبر ہنوز آف مل رہا تھا۔ وہ اداس اداس اپنے بیڈ روم میں چلا آیا، جہاں چاند کمبل میں چھپا بے خبری کی میٹھی نیند سو رہا تھا۔ وہ کوہنیوں کے بل بیڈ کے کنارے پر ٹکتے ہوئے اس کے چہرے پر جھک گیا۔ زندگی ایک دم سے کتنی خوبصورت اور مکمل ہو گئی تھی۔ چاند اس کے بے تحاشا پیار پر قسم آ کر بیدار ہوا تھا۔ پاپا سونے دینا، صبح ہو گئی ہے پاپا کی جان، اب اٹھ جاؤ۔ میں نے نہیں اٹھنا، آپ بھی سو جاؤ نا۔ میں بھی سو گیا نا تو آپ کی مما نے طوفان اٹھا دینا ہے۔ کیوں مما ہر وقت ناراض کیوں رہتی ہیں آپ سے؟ مکمل بیدار ہو کر وہ اب شہروز کے گلے میں باہیں ڈالے پوچھ رہا تھا۔ وہ لاجواب سا ہو گیا۔ پتہ نہیں یار، آپ کی مما کے دماغ کا کوئی پیچ ڈھیلا ہے، کسنا پڑے گا کسی دن۔ کہنے کے ساتھ ہی اس نے اسے کمبل سے نکال کر باہوں میں اٹھا لیا تھا۔ چاند اب اس کی بات پر کل کل ہنس رہا تھا۔ انوشا نے اس کا سوٹ پریس کر دیا تھا، مگر اس کے لیے ناشتہ نہیں بنایا تھا۔ وہ ہرٹ تو ہوا مگر اس پر ظاہر نہیں کیا۔ شکریہ اس احسان عظیم کے لیے۔ چاند کو گود سے اتار کر اس کے ہاتھ سے سوٹ لیتے ہوئے اس نے سنجیدگی سے کہا اور اپنے کمرے کی طرف بڑھ گیا۔ آفس کے لیے دیر ہو رہی تھی، لہٰذا اس روز بنا ناشتہ کیے ہی وہ چاند کو پیار کر کے آفس کے لیے نکل آیا تھا۔ تاہم آنے سے پہلے اس نے ملازم کو بیڈ روم کے علاوہ باقی تمام کمرے لاک کرنے کا حکم دے دیا تھا۔ رات میں وہ خاصی تاخیر سے گھر واپس لوٹا تو وہ لاؤنج میں بیٹھی شاید اسی کا انتظار کر رہی تھی۔ شہروز جانتا تھا کہ وہ اس کا انتظار کر رہی ہوگی، تبھی زیر لب مسکراتا بنا اس پر نگاہ ڈالے سیدھا اپنے بیڈ روم کی طرف چلا آیا۔ انوشا جس کی آنکھیں نیند سے بند ہو رہی تھیں، اس کی اس درجہ چالاکی پر سٹپٹا کر رہ گئی۔ اگلے 10 منٹ تک وہ اس کے لاؤنج میں آنے کا انتظار کرتی رہی، پھر مجبوراً خود ہی اٹھ کر اپنے اور اس کے مشترکہ بیڈ روم میں چلی آئی۔ شہروز کپڑے تبدیل کرنے کے بعد اب چاند کے برابر میں لیٹا اسے پیار کر رہا تھا۔ آپ نے گھر کے تمام کمرے کیوں لاک کروائے ہیں؟ چوری یا ڈاکے کا خوف تھا آپ کو؟ میری بے ضرر ذات سے۔ کچھ تو نیند اور کچھ غصے کی شدت نے اس کی آنکھوں میں خوب سرخی بھر دی تھی۔ وہ چونک کر اس کی طرف متوجہ ہوا۔ کیا چرا سکتی ہو تم شہروز افندی کے گھر سے؟ بھرپور نگاہیں اس کے چہرے پر جمائے وہ اٹھ کر پاس آیا تھا۔ انوشا نے خفگی سے رخ پھیر لیا۔ میرے لیے اس گھر میں کوئی بھی چیز اتنی نایاب نہیں ہے کہ جسے میں چرانے کی خواہش کروں۔ تو پھر سمجھ جاؤ نا کہ میں نے تمام کمرے کیوں لاک کروائے ہیں۔ اس نے ہاتھ بڑھایا تھا مگر وہ بدک کر پیچھے ہٹی۔ سمجھ گئی ہوں، مگر آپ اچھی طرح سے سمجھ لیں، مجھے آپ کا ساتھ، آپ کی رفاقت کسی طور قبول نہیں۔ میری مجبوری یا بے بسی سمجھ لیں کہ میں یہاں آپ کے ساتھ رہ رہی ہوں، ایک چھت کے نیچے، ورنہ
जिस तरह से यहाँ मेरा दम घुटता है, मैं एक पल भी ना रुकूं। इट्स ओके, बार बार जताने की ज़रूरत नहीं है। लब भींचते हुए वो बरहम हुआ था। अनुषा ने सर उठाकर उसकी तरफ देखना गवारा नहीं किया। आप अपनी फजूल हरकतों से बार बार मजबूर करते हैं कि आपको सब जताया जाए। क्या मुफाद है मेरा इसमें, बताओ? जान देने वाली लड़की को छोड़कर तुम्हें अपनाया, अपना नाम दिया। क्यों? मेरा कोई मुफाद था इसमें? नहीं, ये सब मैंने तुम्हारे लिए किया, क्योंकि मैं जानता हूँ जो खता मुझसे सरजद हुई, उस खता की पादाश में तुम किसी भी बेहतरीन से बेहतरीन इंसान की हमसफ़र तो बन जाओगी, मगर कभी खुश नहीं रह पाओगी। ये माशरा, इस माशरे के लोग कभी जीने नहीं देंगे तुम्हें। और वो बच्चा जिसने अभी ठीक से होश भी नहीं संभाला है, उसे कोई मुकम्मल आसूदगी और ज़िंदगी नहीं दे सकेगा। इसीलिए बरीरा को तलाक दी मैंने कि यहाँ सिर्फ एक नहीं, 2 जिंदगियों का सवाल था। तुम सारी उम्र भी चिल्ला चिल्ला कर लोगों को अपनी पारसाई का यकीन दिलाती रहो, फिर भी सबको मुतमईन नहीं कर सकोगी। मगर अब किसी की मजाल नहीं कि कोई तुम्हारी ज़ात पर उंगली उठा सके। जो ज़ख्म तुम्हारी ज़ात पर, तुम्हारी रूह पर मेरे हाथों लगा, उस पर मरहम भी मुझे ही रखना था, और यही मैंने किया है। अब इसे मेरी शराफत कहो या मोहब्बत, मैं तुम्हारी किसी फजूल हरकत का बुरा नहीं मनाता, वरना मेरी जगह कोई और होता तो अब्दुल-समद की तरह तुम्हें तुम्हारी औकात चंद लम्हों में अच्छी तरह बता कर रख देता। लफ्ज़ों के दांत नहीं होते, मगर फिर भी ये काट लेते हैं, और जब ये काट लेते हैं तो इनसे लगने वाले ज़ख्म ज़िंदगी भर नहीं भरते। अनुषा रहमान की रूह पर भी कुछ ऐसे ही ज़ख्मों के आबले पड़े थे। शहरोज़ अफंदी के लबों से निकलने वाले जहरीले लफ्ज़ों की काट से उसकी आंखें भर आने को बेताब हुई थीं, मगर उसने कमाल ज़ब्त से अपने आंसू रोक लिए। वो कम अज़ कम उस शख्स के सामने कभी कमज़ोर पड़ना नहीं चाहती थी जो दुनिया में उसका सबसे बड़ा दुश्मन था। बहुत शुक्रिया मेरे बारे में इतना सोचने और मेरा इतना ख्याल रखने के लिए। वाकई बहुत अजीम इंसान हैं आप, इतने अजीम कि मुझ जैसी 2 टके की रुसवा लड़की आपके साथ रहने के काबिल ही नहीं। मुझे आपके एहसानों का पूरा एहसास है, मगर माजरत, मैं फिर भी आपके साथ एक कमरे में नहीं रह सकती। क्यों? डरती हो तस्खीर होने से? एक और चोट, वो बिलबिला कर रह गई। नहीं, सिवाय अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की पाक ज़ात के मैं किसी चीज़ से नहीं डरती। और रहा तस्खीर होने का सवाल, तो आपकी खुशगुमानियों का भरम कायम रहे, इसी में हम दोनों की बेहतरी है। इस बार ज़रब शहरोज़ के दिल पर पड़ी थी और वो सरता पैर सुलग कर रह गया था। अगर ऐसी बात है तो फिर आज की रात तुम यहीं इसी कमरे में बसर करोगी। हरगिज़ नहीं, मरकर भी आपकी ये ख्वाहिश पूरी नहीं कर सकती मैं। इतनी आगे की सोचने की ज़रूरत नहीं है। अभी फ़िलहाल तुम अपने पूरे होशो हवास में जिंदा सलामत वो सब करोगी जो मैं कहूँगा। वो ज़िद में आया था और उसी ज़िद में उसने अनुषा के मुंह पर हाथ जमा कर उसे बेड पर धकेल दिया था। बहुत घमंड और खुशफहमी है तुम्हें अपनी बहादुरी पर। आज देख लेना मेरी ताकत के सामने तुम्हारी इस फजूल अकड़ की क्या औकात है। चांद के उठ जाने के खदशे से वो धीमी आवाज़ में बोल रहा था। अनुषा को लगा वो किसी मासूम चिड़िया की तरह जालिम सयाद के शिकंजे में फंस गई हो। अपनी रिहाई के लिए उसने हर हरबा आजमा लिया था, मगर सयाद की मजबूत गिरफ्त के सामने उसकी हर कोशिश बेकार गई। तभी आखिरी हरबे के तौर पर वो रो पड़ी थी और शहरोज़, जो आज उसे किसी तौर बख्शने के मूड में नहीं था, उसके रोने पर कमज़ोर पड़ गया। अब क्यों रो रही हो? वो सारा तंतना, वो अकड़ कहाँ गई? तुम मर जाओ शहरोज़, खुदा करे तुम्हें कल का सूरज देखना भी नसीब ना हो। रोने के बाद वो बद्दुआओं पर उतर आई थी। शहरोज़ ज़ेरे लब मुस्कुराता उसे अपनी फौलादी गिरफ्त से आज़ाद कर गया। ये जो ज़ुबान होती है ना औरत की, यही सारे फसाद की जड़ है। औरत अगर इस छोटी सी चीज़ को काबू में रख ले तो सारी दुनिया पर हुकूमत कर सकती है। वो तंज करने से बाज रहने वाला नहीं था। अनुषा ज़ारों कतार रोती रही। अब चुप कर जाओ, खुदा का वास्ता है तुम्हें। चांद उठ गया तो दोबारा ना सोएगा, ना सोने देगा। वैसे भी मैंने तुम्हारा कोई नुकसान नहीं किया। बकवास बंद करो, भिन्ना कर कहती वो उस पर दहाड़ी थी और फिर बेड से उठ खड़ी हुई। ये लो चाबियाँ, और जहाँ दिल चाहता है जाकर सो जाओ। रात में डरोगी ना किसी दिन तो मैं नहीं आता मदद के लिए। अब वो उसे तंग कर रहा था। अनुषा बिना उस पर निगाह किए तेज़ी से कमरा छोड़ गई। पागल, उसके जाने के बाद सर झटक कर मुस्कुराते हुए उसने कहा, और फिर सोए हुए चांद को एक हाथ से उठाकर अपने बाजू पर सुलाते हुए खुद भी वहीं लेट कर सुकून से पलकें मूंद गया। फजर से कुछ पहले यूं ही उसकी आंख खुल गई थी। प्यास का एहसास नहीं था, मगर एक अजीब सी बेचैनी ज़रूर दिलो दिमाग को हिसार में लिए हुए थी। कई बार करवट बदलने के बाद बिलाखिर वो बेड से उठ खड़ा हुआ था। कमरे में हीटर ऑन होने की वजह से ठंडक का एहसास ज़्यादा नहीं था, लिहाजा एक नज़र सुकून से सोए चांद पर डालते हुए वो कमरे से निकल आया। अनुषा लाउंज में सोफे पर सो रही थी और सर्दी से बचने के लिए उसके पास सिवाय अपनी गर्म शाल के और कुछ भी नहीं था। वो सुस्त रवि से चलता उसके करीब आ खड़ा हुआ। कैसी कड़ी सज़ा के स्पुर्द कर रखा था उस लड़की की फजूल नफरत और अना ने उसको। इस वक्त सर्दी की शिद्दत से उसका पूरा वजूद कांप रहा था और होंठ जैसे नीले पड़ रहे थे।
وہ جانتا تھا اگر اس نے اسے اٹھانے کی کوشش کی تو وہ ضرور جاگ جائے گی اور پھر وہ چاہتے ہوئے بھی اس کے لیے کچھ نہیں کر سکے گا۔ تبھی کچھ سوچتے ہوئے وہ واپس اپنے بیڈ روم میں گیا اور اپنا گرم آرام دہ کمبل لا کر اس پر ڈال دیا۔ جانے کیوں اس لمحے اس کا شدت سے دل چاہ رہا تھا کہ وہ صوفے سے نیچے ڈھلکتے اس کے ریشمی بالوں کو سمیٹ کر اس کے شانوں پر ٹکا دے، مگر محض اس کی آنکھ کھل جانے کے ڈر سے یہ خواہش اپنے اندر ہی دبا گیا۔ انوشا کی صبح آنکھ کھلی تو خود کو آرام دہ نرم کمبل میں دیکھ کر حیران رہ گئی۔ رات وہ خاصی اشتعال میں رو کر سوئی تھی۔ سردی سے اس کا پورا جسم سن ہو رہا تھا، اوپر سے نیند تھی کہ مہربان ہونے کا نام نہیں لے رہی تھی، مگر پھر جانے کب اس کے رب کو اس پر رحم آ گیا تھا اور وہ سو گئی تھی۔ سونے تک اس کے پاس سوائے گرم شال کے اور کچھ بھی نہیں تھا، تو پھر یہ کمبل خاصا الجھا دینے والا معاملہ تھا، مگر وہ جان گئی تھی کہ یہ مہربانی کس نے کی ہوگی۔ تو کیا اس کی طرح وہ بھی جاگتا رہا تھا؟ کیا اس پر بھی نیند کی دیوی مہربان نہیں ہوئی تھی؟ نہ چاہتے ہوئے بھی وہ سوچتی صوفے سے اٹھ کھڑی ہوئی تھی۔ مجھے یہاں نہیں رہنا، کسی صورت بھی نہیں۔ اگلے ہی پل غصے سے سوچتے ہوئے وہ گویا فیصلہ کر رہی تھی۔